पी टी आई में अख्तलाफात और करप्शन के इल्जामात। आतिफ खान का भी वज़ीर आला अली अमीन के बयान की तहकीकात का मुतालबा। मीडिया से गुफ्तगू में आतिफ खान ने कहा कि पार्टी क़यादत ने बानी से गंडापुर के बयान की तस्दीक की यकीन दहानी कराई है। मुझसे इख्तलाफ तो ठीक, लेकिन असद कैसर और शकील खान के खिलाफ ऐसी बातें नहीं होनी चाहिए। सूबाई सदर जुनैद अकबर ने कहा, इख्तलाफात से कोई फर्क नहीं पड़ता, कारकुन बानी के साथ है। सीनियर क़यादत इख्तलाफात के लिए पार्टी फोरम इस्तेमाल करें। पॉलिटिकल कमेटी ने इख्तलाफात का नोटिस ले लिया। अली अमीन, असद कैसर और आतिफ खान सब पर एतमाद है। हमारा इख्तलाफ होता है, लेकिन बानी के हुक्म पर खत्म भी हो जाता है। आइंदा हफ्ते से सूबे भर में एहतजाज होगा। अली मोहम्मद खान ने कहा, अवाम को इख्तलाफात नहीं, बानी की रिहाई से दिलचस्पी है। कायदीन से कहूंगा बानी की रिहाई पर तवज्जो दें। पीटीआई वालों ने एक दूसरे को चोर कहना शुरू कर दिया। पार्टी में जितने लोग थे उतने ही उसके टुकड़े हो चुके। बानी पीटीआई पहले किसी सिक्योरिटी मीटिंग में नहीं आते थे, अब कहते हैं मुझे बुलाओ। अभिनंदन वाक़े पर आर्मी चीफ 1.5 घंटा बानी को मीटिंग की सदारत के लिए मनाते रहे, लेकिन वो ना आए। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं, नवाज शरीफ जब भी आता है तरक्की के दौर का आगाज होता है। शहबाज शरीफ ने गुज़श्ता 1 साल के अंदर नामुमकिन को मुमकिन कर दिखाया। इस वक्त कोई सोच नहीं सकता था कि बिजली सस्ती हो जाएगी। शहबाज शरीफ कभी सऊदी अरब, कभी यूएई, कभी IMF गए। वफाकी वजीर एहसन इकबाल ने कहा, जब भी हुकूमत में आए तरक्की के लिए काम किया। 5 से 7 साल में बलोचिस्तान को अरबों डॉलर की आमदनी होगी। मुखालिफिन ने 4 साल में सिवाय गालम गलोच के कुछ नहीं किया। कौम का फर्ज है कि हर उस आवाज को रद्द करे जो तकसीम नफरत पैदा करती है। पीडीएम अभी टूटी नहीं, इसका सदर अपोजिशन में और पार्टियां हुकूमत में हैं। मौलाना फजल रहमान का तौंसा में खिताब, कहा हुकूमत को निशाना बनाना पड़ेगा। हिज़्ब इख्तिलाफ को मजबूत और मुत्तहिद होना होगा। मौलाना का कौमी सतह का कन्वेंशन बुलाने का मुतालबा, कहा एक फैसला भी अपोजिशन जमातों के एतमाद और मशवरे के बगैर नहीं किया। 1 जनवरी 2028 से सूद का बिल्कुल खात्मा हो जाएगा। अवाम हर चढ़ते सूरज के आगे सर ना झुकाएं। अमेरिका ने चालबाजी से दुनिया की तवज्जो गजा से हटा दी। पूरी दुनिया को इक्तिसादी दौड़ में ऐसा उलझा दिया। सदर आसिफ अली जरदारी की तबीयत बेहतर है, परेशानी की बात नहीं। जाती मौलिज डॉक्टर आसिम हुसैन की मीडिया ब्रीफिंग, कहा सोशल मीडिया और भारतीय चैनल सदर जरदारी से मुतालिक मनगढ़ंत खबरें फैला रहे हैं। भारत वैसे ही हमारा दुश्मन है। आसिफ अली जरदारी कल या परसों अस्पताल से डिस्चार्ज हो जाएंगे। कहा सदर जरदारी को वही बीमारियां हैं जो आप में से आधे से ज्यादा लोगों को हैं। ब्लड प्रेशर, शुगर जैसी बीमारियां चलती रहती हैं। कैनाल मंसूबे पर सदर मुमलिकत के दस्तखत मौजूद हैं। 8 जुलाई 2024 की प्रेस रिलीज मौजूद है। अब पीपल्स पार्टी वाले कह रहे हैं कि सदर की बात पर तवज्जो न दें। सेनेटर अफनानुल्लाह की प्रोग्राम एतराज है में गुफ्तगू, पीपल्स पार्टी ने पहले मंजूरी दी, अब मामले से पीछे हट गई। पीपल्स पार्टी नून लीग की रजामंदी के बाद ही कैनाल मामला आगे बढ़ा था। अब पीपल्स पार्टी ने नून लीग पर डाल दिया। आइंदा चंद हफ्तों में मुश्तरका मुफादात काउंसिल का इजलास बुला लिया जाएगा। हम कोई ऐसा काम नहीं करेंगे जिससे बाद में सूबे आपस में लड़े। शर्मिला फारूकी ने जवाब दिया, कोई भी प्रोजेक्ट सदर के दस्तखत से मंजूर हो ही नहीं सकता। सन ने कैनालों के मंसूबे पर एतराज उठाया है। मुश्तरका मुफादात काउंसिल की मीटिंग बुला लें और फैसला करें। पीपल्स पार्टी नहरों पर सियासत कर रही है। बिलावल भुट्टो से कहूंगी, जलसों से मसाइल का हल नहीं निकल सकता। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी कहती हैं, सिंध का पानी पर सियासत करना तकलीफ से बात है। सैलाब में ज़ाया होने वाले पानी को मैनेज करने की जरूरत है। सदर ने असम्बली पर दस्तखत कर रखे हैं। शहजील मेमन ने जवाब दिया, अज़मा बुखारी का बयान अफसोसनाक है। क्या आपने आइन पढ़ा है? कोई अक्लमंद इंसान ऐसा बयान नहीं दे सकता। मुस्लिम लीग नून में कुछ नासमझ लोग भी मौजूद हैं। सदर का मैंडेट नहीं कि मंसूबों की मंजूरी दें। बिलावल भुट्टो जरदारी ने कैनाल्स पर 2 टोक मौक़िफ़ पेश कर दिया। नहरों के मामले पर कोई समझौता नहीं करेंगे।
نہروں کے خلاف اسکرنٹ سے نکلنے والا سندھو بچاؤ بیداری مارچ حیدرآباد پہنچ گیا۔ حیدر چوک پر جلسہ، جب تک یہ منصوبہ ختم نہیں ہوگا ہمارا احتجاج جاری رہے گا۔ رہنماؤں کا اعلان، اپوزیشن رہنما سید زین شاہ، صفدر عباسی، حلیم عادل شیخ اور دیگر موجود۔ JUIP دریائے سندھ سے نہریں نکالنے کی مخالف عبدالغفور حیدری کہتے ہیں دریائے سندھ کے پانی پر چاروں صوبوں کے کوٹے متعین ہیں۔ دریائے سندھ سے کینال نکالنا باقی صوبوں سے زیادتی اور نفرت کا باعث بنے گا۔ PP نے کینال نکالنے کے معاہدے پر دستخط کیے ہیں لیکن عوامی دباؤ کی وجہ سے پریشان ہے۔ حکومت کینال نکالنے کے منصوبے پر نظر ثانی کرے، تینوں صوبوں کی طرف سے سخت رد عمل آئے گا، نظام درہم برہم ہوگا۔ مزید IPP سے بات کر کے معاہدوں پر نظر ثانی کی جائے۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کا وزیر اعظم شہباز شریف کو ٹیلی فون، بجلی قیمتوں میں کمی پر اظہار تشکر۔ وزیر اعظم نے کہا مشکلات کے باوجود عوامی ریلیف کو اولین ترجیح دی، یہ مشن جاری رکھیں گے۔ حافظ نعیم الرحمان بولے ابتدائی طور پر بجلی کی قیمتوں میں کمی کا خیر مقدم کرتے ہیں، قیمتوں میں مزید کمی لا کر عوام کو پورا ریلیف دیا جائے۔ دونوں رہنماؤں کا غزہ میں اسرائیلی جارحیت پر عالمی قوتوں کی خاموشی پر تشویش کا اظہار۔ بجلی نرخ کم ہونے میں آرمی چیف کا کلیدی کردار ہے۔ وزیر صحت مصطفیٰ کمال کا کہنا ہے کہ ٹاسک فورس میں حاضر سروس لیفٹیننٹ جنرل بھی کام کر رہے ہیں۔ IMF کو ریلیف کے لیے راضی کرنا بہت مشکل کام تھا۔ مصطفیٰ کمال نے سندھ میں بلڈنگ قوانین میں ترمیم کو رد کر دیا، کہا یہ اپنی کرپشن کو قانونی کرنے کا فارمولا ہے۔ نواز شریف کی بجلی قیمتوں میں کمی پر عوام کو مبارکباد، کہا بجلی کی قیمتوں میں حالیہ کمی سے مہنگائی اور کم ہوگی، معیشت میں بہتری سے عام آدمی کی زندگی میں بہتری آ رہی ہے، حکومت غریبوں کی زندگی میں آسانی لانے کی پوری کوشش کر رہی ہے، مسلسل کوششوں سے مہنگائی کا خاتمہ ممکن ہوگا۔ ٹرمپ ٹیرف کے بعد امریکہ سے بات چیت کا نیا پیکج تیار کر رہے ہیں، اسٹیئرنگ کمیٹی اور ورکنگ گروپ بنا دیا ہے، اعلیٰ سطح کا وفد امریکہ بھیجا جائے گا۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی میڈیا بریفنگ، کہا کرپٹو مارکیٹ دنیا کی نئی معیشت ہے، امریکہ سے بھوٹان تک اب کرپٹو کرنسی کی تجارت ہو رہی ہے، پاکستان کرپٹو کی نئی معیشت کو نظر انداز نہیں کر سکتا، FATF کی لسٹ سے نکلنے کے بعد ہی کرپٹو اکانومی پر کام ہو سکتا ہے۔ عید پر 870 ارب روپے کی خریداری ہوئی، ملک میں معاشی استحکام آ چکا، مہنگائی میں کمی کا فائدہ عوام تک پہنچائیں گے۔ IMF کا وفد گورننس کے ایشوز پر پاکستان آیا ہے، بجٹ پر ان سے اگلے ماہ مشاورت ہوگی۔ سعودی عرب نے حج سیزن میں پاکستان سمیت 14 ممالک پر عارضی ویزا پابندی لگا دی۔ پابندی حج سیزن کے دوران عمرہ، بزنس اور فیملی ویزوں پر لگائی گئی۔ سعودی حکومت نے پاکستان کو باضابطہ طور پر فیصلے سے آگاہ کر دیا۔ پاکستانی عمرہ ویزا ہولڈرز کو 29 اپریل تک وطن واپسی کی ہدایت۔ پابندی کے باوجود سعودی عرب میں قیام پر 5 سال کی پابندی ہو سکتی ہے۔ عارضی ویزا پابندیاں جون کے وسط میں ختم ہونے کا امکان۔ پاکستان کو نیوزی لینڈ میں بدترین شکست، نیوزی لینڈ نے T20 سیریز ہرانے کے بعد ون ڈے میں بھی وائٹ واش کر دیا۔ تیسرے ون ڈے میں پاکستان کو 43 رن سے شکست، بیٹنگ لائن پھر فلاپ، گرین شرٹس 265 رنز کے تعاقب میں 221 پر ڈھیر۔ عبداللہ شفیق نے کچھ نہ کیا، بابر اعظم نے سینچری کر کے چلتے بنے، کپتان رضوان اور طیب طاہر نے 33 رنز پر ہی اکتفا کیا۔ کپتان محمد رضوان نے شکست کی ذمہ داری قبول کر لی، کہا تنقید کرنا آپ کا حق، بطور لیڈر اپنی غلطی مانتا ہوں، کہا بہت سی چیزوں میں بہتری لانا ہوگی، ہم 40 اوورز تک اچھا کھیلتے ہیں لیکن فنش نہیں کر پاتے، گیم اویئرنیس کی کمی بھی تسلیم کر دی۔ دورہ نیوزی لینڈ کا ناخوشگوار اختتام، میچ ہارنے کے بعد پاکستانی کھلاڑی خوشدل شاہ تماشائیوں سے الجھ گئے، 2 تماشائیوں نے کھلاڑیوں کو گالیاں دی، خوشدل شاہ نے منع کیا پھر بھی نہ رکے، قومی بلے باز کا صبر جواب دے گیا، باؤنڈری پھلانگ کر مارنے کو لگ گئے، سیکیورٹی گارڈز نے خوشدل کو سنبھالا، بابر، فہیم، عرفان نیاز اور دیگر کھلاڑی بھی آ گئے، گالیاں شروع کرنے والا تماشائی مبینہ طور پر افغان تھا، ٹیم مینجمنٹ کی شکایت پر اہلکار تماشائی کو باہر لے گئے، جاتے جاتے بھی نازیبہ زبان استعمال کرتا رہا، PCB نے واقعہ سنگین نوعیت کا قرار دے دیا، قومی کرکٹر سے بدتمیزی کی مذمت کرتے ہوئے کہا کرکٹ بورڈ خوشدل کے ساتھ ہے، واقعے کی انکوائری جاری ہے۔
ओपनर इमाम उल हक बैटिंग के दौरान जख्मी, रन लेते हुए फील्डर की थ्रो इमाम के जबड़े पर लगी। तकलीफ के बाइस मैदान से बाहर जाना पड़ा। उस्मान खान ने इमाम की जगह बैटिंग की। पिछले मैच में हारिस रऊफ सर पर गेंद लगने की वजह से जख्मी हुए थे। IMF मिशन का दौरा पाकिस्तान। वफ़द पाकिस्तान की गवर्नेंस से मुतालिक अमूर की तकनीकी मुआवनत करेगा। 30 महकमों के साथ कारकर्दगी बेहतर बनाने के लिए मुज़ाकरात करेगा। ज़राए का कहना है IMF हुकाम वजारत खजाना, स्टेट बैंक, FPR और दीगर से मुज़ाकरात करेंगे। ऑडिटर जनरल, नेब, FIA, ओगरा, नेप्रा और PTA से मुज़ाकरात किए जाएंगे। IMF ने गवर्नेंस में बेहतरी और करप्शन के खात्मे के लिए दूसरा मिशन पाकिस्तान भेजा है। सरदार अख्तर मैंगल रेड जोन में धरना देने पर वसित हैं। रेड जोन को यरगमाल बनाने की इजाजत पहले दी, ना आप देंगे। तर्जुमान बलोचिस्तान हुकूमत शाहिद रिंद कहते हैं हुकूमत ने लचक दिखा दी। अख्तर मैंगल जिद पर रहे तो हमारे पास भी ऑप्शंस मौजूद हैं। अख्तर मैंगल का सबसे बड़ा मुतालबा बलोचिस्तान यकजहती कमेटी की क़यादत की रिहाई है। हमारा मौक़िफ़ वाज़ेह है। अदालतें रिलीफ फराहम करती हैं तो कोई एतराज़ नहीं। गवर्नर सिंध का डंपर हादसे में जाँ बहक अफराद के लवाहिकीन को प्लॉट देने का ऐलान। यूसुफ कोट में ट्रैफिक हादसे में जाँ बहक खातून के अहलखाना से मुलाकात। मुतासरा फैमिली को 80 गज के प्लॉट की फाइल दी। कहा तीनों बच्चियों को 12 साल तक इंग्लिश मीडियम स्कूल में तालीम दी जाएगी। बोले मैं नफरत की सियासत नहीं करूंगा। शहर की सियासत उन लोगों को नहीं देंगे जिन्होंने हजारों लोग शहीद किए। नए फनकार मुहाजिर कार्ड खेल रहे हैं। कराची में सब्जी मंडी के करीब ट्रक की टक्कर से जख्मी पिकअप ड्राइवर दम तोड़ गया। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो की गड़ी खुदा बख्श में जुल्फिकार अली भुट्टो और बेनजीर भुट्टो की कब्रों पर हाजिरी, दुआए मगफरत की। चेयरमैन पीपी ने मीर मुर्तजा भुट्टो और मीर शाहनवाज भुट्टो की कब्रों पर फूल रखे। बेगम नुसरत भुट्टो और बेगम अमीर भुट्टो की कब्रों पर भी हाजिरी। कराची कोरंगी क्रीक में लगी आग को एक हफ्ते से जायद गुजर गया। चीफ फायर अफसर ने बताया आग की शिद्दत और जेर जमीन से निकलने वाले पानी में कमी आई है। आग की नौयत से लग रहा है कि जेर जमीन बड़ा जखीरा नहीं। आग पर काबू पाया जा सकता है लेकिन इससे गैस फैल सकती है। अमूमन ऐसी आग को 1 माह तक जलने दिया जाता है। लिए गए नमूनों पर मुतालिका इदारे तहकीक कर रहे हैं। ईद की छुट्टियों के बायस रिपोर्ट आने में देर हुई। पीर तक रिपोर्ट मौसूल होने की तवक्को है। कराची में शहीद रेस्क्यू अहलकार बिलाल अहमद की तदफीन। नमाज जनाजा में DG रेस्क्यू 1122 समेत अहलकारों की शिरकत। शहीद अहलकार बिलाल गुज़श्ता रोज पास आउट हुआ था। छुट्टी होने के बावजूद आग बुझाने के लिए साथियों की मदद करने एहसनाबाद पहुंचा। DG रेस्क्यू आबिद शेख ने बताया बिलाल इंतहाई मेहनती और होनहार फायर फाइटर था। कराची में होटल में लूट मार करने वाले 2 डाकू पुलिस एहलकार की फायरिंग से हलाक। वाकया गाजी गोट स्कीम 33 में पेश आया। पुलिस के मुताबिक मुलजमान लूट मार कर रहे थे। पुलिस के एहलकार ने फायरिंग कर दी। हलाक मुलजमान से 2 पिस्तौल और मोटरसाइकिल बरामद। कराची में खातून ने ट्रेलर ड्राइवर पर गोलियां चला दी। ईसा नगरी के करीब ट्रेलर और गाड़ी में टक्कर हुई। ड्राइवर ने ट्रेलर आगे निकालते हुए गाड़ी को साइड मार दी। अलीशा ने गाड़ी से उतरकर हवाई फायरिंग शुरू कर दी। ड्राइवर ट्रेलर से उतरकर भागा, पुलिस के पीछे छुप गया। पुलिस दोनों को पकड़कर थाने ले गई। दोनों एक ही FIR में नामजद। पुलिस का कहना है दोनों लापरवाही से गाड़ी चला रहे थे। नवाबशाह में कारोकारी के इल्जाम में 2 खवातीन समेत 3 अफराद कत्ल। पुलिस के मुताबिक शौहर ने बीवी, बहन और एक नौजवान को फायरिंग करके कत्ल किया। वाक़े की इत्तला मिलने पर पुलिस जाए वक़ुआ पर पहुंच गई। कत्ल करने के बाद मुलजिम उमर चांडियो फरार हो गया। जैकबाबाद में कजन को बचाते हुए 2 लड़के नाले में डूबकर जाँ बहक। 6 साल का रहीम बख्श घर के बाहर खेलते नाले में गिर गया था। 2 कजन रहीम को बचाने नाले में कूदे, अपनी जान गंवा बैठे। रहीम बख्श की हालत तशवीशनाक है। पाकिस्तान में मादी इनकलाब का आगाज। पाकिस्तान मिनरल्स इन्वेस्टमेंट फोरम 2025 रेकोडेक और मादी तरक्की का नया बाब। बलोचिस्तान से खैबर पख्तूनख्वा तक फैला हुआ टीथियान मेटेलोजेनिक बेल्ट सोना, तांबा, लोहा, कीमती पत्थर और दीगर नायाब मादियात से मालामाल।
پاکستان منرلز انویسٹمنٹ فورم کے ذریعے وسائل سے مالا مال علاقوں میں ترقی اور روزگار کی نئی راہیں کھل گئیں۔ نیشنل منرل ہارمونائزیشن فریم ورک 2025 کے ذریعے سرمایہ کاری دوست ماحول کی بنیاد رکھ دی گئی۔ ریکارڈ ایک صرف ایک کام نہیں، پاکستان کے ماضی خواب کی تعبیر ہے۔ مائننگ سیکٹر میں مقامی افراد کو تربیت اور روزگار کے مواقع۔ پاکستانی نوجوان ارجنٹینا اور زیمبیا میں مائننگ کی جدید تعلیم حاصل کر رہے ہیں۔ غیر قانونی مقیم افغان باشندوں کی ملک بدری، پنجاب سے نکالے گئے 260 افغان باشندوں کو طورخم بارڈر سے ڈیپورٹ کیا جائے گا۔ پشاور میں غیر قانونی مقیم افغان باشندوں کی میپنگ، پولیس کا کہنا ہے کہ میپنگ سے پتہ لگایا جائے گا کس جگہ کتنے غیر قانونی افغان باشندے موجود ہیں۔ پی این ایس اسلط کی صومالیہ کے مشرقی ساحل پر بحیرہ عرب میں کاؤنٹر پائریسی پیٹرولنگ۔ آئی ایس پی آر کا کہنا ہے پیٹرولنگ کا انعقاد پاک بحریہ کی زیر قیادت کمبائنڈ ٹاسک فورس 151 کی معاونت میں کیا گیا۔ مقصد بحری قضائی، مسلح ڈکیتی اور دیگر غیر قانونی سرگرمیوں کو روکنا ہے۔ پاکستان 4 سال کے لیے اقوام متحدہ کے کمیشن برائے منشیات کا رکن منتخب۔ پاکستان کا انتخاب اقوام متحدہ کی اقتصادی اور سماجی کونسل کے الیکشن میں کیا گیا۔ پاکستان کو 2026 سے 2029 تک کمیشن برائے منشیات کا ممبر منتخب کیا گیا۔ اعلامیے میں کہا گیا ہے پاکستان اقوام متحدہ کی اقتصادی اور سماجی کونسل کی زبردست حمایت پر شکر گزار ہے۔ کمیشن برائے منشیات کا رکن منتخب ہونا پاکستان پر اعتماد اور بھروسے کا اظہار ہے۔ پاکستان عالمی انسداد منشیات کی کوششوں، کثیر الجہتی مباحثوں میں مؤثر کردار کے لیے تیار ہے۔ اسرائیلی فوج کی غزہ میں تازہ کارروائی، مزید 38 فلسطینی شہید، 24 گھنٹے میں 86 فلسطینی شہید اور 287 زخمی۔ صہیونی فوج کا شمالی غزہ کا محاصرہ، فلسطینیوں کا پانی بند کر دیا۔ جنوبی غزہ کے علاقے سے مزید جبری بے دخلی کے احکامات جاری۔ حماس نے خبردار کیا ہے کہ اسرائیلی جارحیت یرغمالیوں کے لیے انتہائی خطرناک ہو سکتی ہے۔ اقوام متحدہ کے مطابق جنگ بندی معاہدہ توڑنے کے بعد 2 ہفتے میں 2,80,000 سے زائد فلسطینی دربدر ہو گئے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایران کو براہ راست مذاکرات کی پیشکش کر دی۔ صحافیوں سے گفتگو میں کہا بہتر یہی ہوگا کہ ایران سے براہ راست بات چیت ہو۔ یہ تیز ترین عمل اور فریق کو سمجھنے کا زیادہ بہتر موقع ہے۔ امید ہے ایران براہ راست بات چیت پر آمادہ ہو جائے گا۔ امریکی سٹاک مارکیٹس کا ٹرمپ ٹیرف سے برا حال، 2 روز میں سرمایہ کاروں کے $6.5 کھرب سے زائد ڈوب گئے۔ ٹیرف میں کمی کے لیے ویتنام، بھارت اور اسرائیل کے رابطے۔ امریکی میڈیا کے مطابق ڈیڈ لائن سے پہلے تجارتی معاہدوں پر بات کر کے ٹیرف کم کیا جا سکتا ہے۔ امریکی صدر کہتے ہیں جوابی ٹیرف عائد کر کے چین نے غلط قدم اٹھایا۔ چین گھبرا گیا ہے۔ یہی ایک ایسی چیز ہے جو وہ برداشت نہیں کر سکتا۔ امریکی سینیٹر چک شومر کی ٹرمپ پر کڑی تنقید، فیصلے کو احمقانہ قرار دیا۔ کہا مہنگائی کم کرنے کے بجائے محصولات میں اضافہ کر دیا۔ افراط زر بدترین سطح پر پہنچ جائے گی۔ چین کی وزارت خارجہ کا کہنا ہے دنیا بھر کی مارکیٹس نے ٹرمپ کا ٹیرف مسترد کر دیا ہے۔ مائیکروسافٹ اسرائیلی فوج کو AI ہتھیار فراہم کر رہا ہے۔ تقریب کے دوران مائیکروسافٹ کی ملازمہ ابتحال کا احتجاج، کہا مائیکروسافٹ فلسطینیوں کی نسل کشی کو تقویت دے رہا ہے، آپ سب کے ہاتھ خون سے رنگے ہیں۔ ابتحال کے ساتھ وانیا اگروال نے بھی تقریب میں احتجاج کیا۔ اس وقت بل گیٹس بھی وہاں موجود تھے۔ دونوں لڑکیوں کو تقریب سے نکال دیا گیا۔ کراچی میں پہلی عالمی انڈر 23 اسکواش چیمپئن شپ کا میلہ سج کے افتتاحی تقریب میں اسکواش لیجنڈ جہانگیر خان، قمر زمان اور گوگی علاؤالدین نے شرکت کی۔ ڈی اے کریک کلب میں 32 ملکوں کے مرد اور خواتین کھلاڑی بھی شریک ہوئے۔ ایئر مارشل کاظم حماد تقریب کے مہمان خصوصی تھے۔ چیمپئن شپ کا آغاز آج سے ہوگا۔ ایونٹ میں $60,000 انعامی رقم تقسیم کی جائے گی۔ ماؤنٹ مونگانوئی کا میدان تاریکی میں ڈوب گیا۔ آخری ون ڈے میں اوور کے دوران گراؤنڈ کی فلڈ لائٹس اچانک بند ہو گئی۔ جیکب ڈیفی کی بالنگ کے دوران بیٹر طیب طاہر نے خود کو بچایا۔
کرکٹ فینس کے لیے خوشخبری، پاکستان سپر لیگ سیزن 10 میں پہلی بار مکمل اردو کامنٹری ہوگی۔ پی سی بی کا کہنا ہے شائقین قومی زبان میں ایکشن اور جوش و خروش سے لطف اندوز ہو سکیں گے۔ اردو اور انگریزی دونوں کے لیے کامنٹری پینلز کا اعلان جلد کیا جائے گا۔ میگا ایونٹ کا میلہ 11 اپریل سے 18 مئی تک راولپنڈی، کراچی، ملتان اور لاہور میں سجے گا۔ آسٹریلیا میں اپوزیشن لیڈر کا رگبی بال کو کک مارنا کیمرہ مین کو بھاری پڑ گیا۔ انتخابی مہم کے دوران ایسی کک ماری کہ گیند سیدھی کیمرہ مین کے ماتھے پر لگی۔ زخمی کیمرہ مین سے اپوزیشن لیڈر نے معافی مانگی۔